अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं रिजवान रफ़ीक बाजवा रोशन साहिब वेलफेयर न्यूज़ नेटवर्क की जानब से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज हम गुफ्तगू करेंगे पंजाब की जेलों बल्कि पूरे पाकिस्तान की जेलों के हवाले से कि वहाँ पे क्या सहूलियात है और जो कैदी हैं उनके जो हकूक़ हैं वो आया पूरे हो रहे हैं कि नहीं। इसमें सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि जहाँ तक कैदियों के हकूक़ की बात है तो वो पंजाब की जेलों में आप उसकी तादाद को अगर देखें तो वहीं पे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि उनके हकूक़ किस हद तक पूरे हो रहे हैं। मसलन हम आपको बताएं कि लाहौर की कैंप जेल जहाँ पे सिर्फ 2-2,500 कैदियों को वहाँ पे रखने की गुंजाइश है, वहाँ पे तकरीबन 6 से 6,500 कैदी वहाँ पे मौजूद हैं। इसी तरह जो कैंप जेल लाहौर है वहाँ कोई 2,500 से 3,000 कैदी वहाँ पे कैद रखने की जगह मखसूस है, लेकिन वहाँ भी तकरीबन 5,000 कैदी जो हैं वो इस वक्त मौजूद हैं। और ये सिर्फ लाहौर या पंजाब का मसला नहीं, ये पूरे पाकिस्तान का मसला है। जितनी भी बड़ी जेलें हैं, आप कराची की कोई जेल ले लें, हैदराबाद की ले लें, कोयटा की ले लें, इसके अलावा मियाँ वाली की ले लें, सरगोदा की ले लें, मुल्क के किसी हिस्से में भी अगर आप किसी जेल का भी आप विज़िट करें तो वहाँ पे जो एक गुंजाइश रखी गई है कैदियों की, उससे तकरीबन दुगना कैदी वहाँ पे मौजूद है। मुख्तलिफ़ हुकूमतों ने इस सिलसिले में जेलें नहीं भी तमीर की, लेकिन इससे कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ सका। इस तरह जो एक जगह आप देखें, खुद सोचें कि एक कमरे में अगर 4 लोगों के रहने की जगह हो और वहाँ पे आप 10 लोगों को रखें और उनको सहूलियात भी मुकम्मल ना हो, तो फिर वो किस तरह आप उनके हकूक़ पूरे कर रहे हैं। तो ये मसला कोई आज का नहीं, या कोई साल पहले का नहीं, या 2 साल पहले का नहीं, ये मुद्दतों से हमारे यहाँ यही जेलों के मसाइल नज़र आ रहे हैं। वहाँ खाने का मेयार अच्छा नहीं होता, वहाँ पे जो मज़ीद कैदियों को जो सहूलियात दी जा सकती हैं वो वहाँ पे फौरी तौर पर मुयस्सर नहीं होती। तिब्बी सहूलियात भी आप मुकम्मल तौर पर नहीं कह सकते कि जी जेलों में फ़राहम की जाती है। अक्सर आपने सुना होगा कि जेल के अंदर कैदी जो है वो जाँ बहक हो जाते हैं, और अगर उनको कोई ऐसा किसी की पहुंच हो तो वो तो किसी दूसरे हॉस्पिटल में पहुंच जाते हैं। कोई बड़े सियासी लीडर हो या कोई बाअसर लोग हों तो वो दूसरे अस्पतालों में अपना इलाज करवाने के लिए पहुंच जाते हैं। उनको वीआईपी कमरे भी मिलते हैं, उनको तमाम सहूलियात मुयस्सर होती हैं। लेकिन एक आम कैदी जो जिसकी पहुंच नहीं है, जिसकी पहुंच से दूर हैं ये सारे मामलात, जो अपना जुर्माना भी अदा नहीं कर सकता, वो किस तरह किसी दूसरे अस्पताल में जाके अपना इलाज कराएगा, उसकी दरख्वास्त कौन लिखेगा। तो ये सारे मामलात हैं। लेकिन सबसे जो तशवीशनाक सूरत हाल है कि तादाद जेलों की कम है और वहाँ पे कैदियों की तादाद जो है उस वजह से ज़्यादा है। कैदी ज़्यादा होने की वजह से फिर हमारी जेलों में जो बीमारियाँ वो भी बहुत ज़्यादा देखा गया कि एक दूसरे से मरीज़ों को बीमारियाँ लग जाती हैं। जेलों के अंदर कई दफ़ा ये अखबारी रिपोर्टों में बताया गया कि जेलों के अंदर ये टीबी, जिगर की बीमारियाँ, एड्स इतना ख़तरनाक है, वो ये इस तरह की बीमारियाँ बहुत ज़्यादा जेलों में, और वजह उसकी यही है कि वहाँ पे सहूलियात की बहुत कमी है। और
جب تک یہ سہولیات نہیں دی جائیں گی، جیلوں کو ان کی تعداد کے مطابق وہاں قیدیوں کو نہیں رکھا جائے گا، یہ مسائل کا سامنا ہمیں کرنا پڑے گا۔ جیلوں کے حوالے سے جو بھی وزیر جیل خانہ جات ہوتے ہیں، یہ ایسی وزارتیں ہیں جن پہ زیادہ کوئی فوکس نہیں کیا جاتا۔ اس سے میری مراد کہ میڈیا پہ زیادہ اس کے بارے میں بتایا نہیں جاتا۔ ظاہر ہے جیلوں کے اندر عام آدمی نہیں جا سکتا، لیکن جن کی پہنچ ہے، جو یہاں پہ آپ سمجھے پیشہ ور لوگ ہیں، جنہوں نے ہر سال 2 سال بعد کسی جرم میں یہاں پہ آنا ہوتا ہے، ان کے لیے کوئی مشکلات نہیں۔ ان کو جیل کے اندر سہولیات بھی ملتی ہیں، ان کو غیر قانونی طور پر موبائل استعمال کرنے کی بھی اجازت ہوتی ہے، وہ ان کو بہتر کمرے بھی ملتے ہیں، ان کو وہاں پہ بیڈ بھی مل جاتے ہیں، ان کو گدے بھی ملتے ہیں، رضائیاں بھی ملتی ہیں، ان کو ہیٹر بھی مل جاتے ہیں۔ اور یہ بھی کئی بار دیکھا گیا کہ جو بااثر سیاسی لوگ ہیں، جب وہ جیلوں میں آتے تو ان کو وہاں ایئر کنڈیشن بھی بغیر اجازت کے، جس میں کوئی اجازت نامہ بھی نہیں ہوتا، وہ وہاں ان کو دے دیا جاتا ہے۔ تو اس طرح پھر دوسرے جو عام قیدی ہیں، ان کے حقوق متاثر ہوتے ہیں، اور جتنا بااثر قیدی ہوگا، وہ وہاں پہ اس نے اپنی ایک علیحدہ ریاست بنا کے رکھی ہوتی ہے، اور وہ دوسرے قیدیوں کے علاوہ جو وہاں پہ اہلکار ہوتے ہیں، وہ بھی اس کے زیر اثر ہوتے ہیں، کیونکہ پیسہ چلتا ہے، اور پیسے کے زور پر وہ جیل کو اسی طرح وہاں پہ اپنی زندگی گزارتے ہیں جیسے وہ گھر میں اپنے گھر میں موجود ہوتے ہیں۔ اور یہ سب کچھ ایک غیر قانونی جو سلسلہ ہے، اس پہ کئی بار بہت سی رپورٹیں بھی بنی، اخبارات میں بھی شائع ہوا، لیکن حکومت اس کو اس مسئلے پہ قابو پانے میں ناکام ہے۔ اس لیے ہم جو موجودہ حکومت ہے، وہ جہاں دوسرے معاملات میں دیکھتے ہیں، ان کو وزیر جیل خانہ جات سے رپورٹ ساری منگوانی چاہیے کہ کتنی کون سی جیل میں کتنے قیدی ہیں، اور ان میں خاص طور پہ دیکھا جائے کہ وہ کتنے بیمار بھی ہیں، تاکہ ان کا فوری طور پہ علاج جو ہے وہ شروع کیا جا سکے۔ کئی ایسے لوگ ہیں جو جرمانے کی وجہ سے کئی سال جیلوں میں وہ پڑے ہیں، اور کئی بار پھر مخیر حضرات جو ان کی مدد کرتے ہیں اور وہ جیلوں سے رہا ہوتے ہیں۔ تو میرا یہ کہنا ہے کہ حکومت اس بات کا انتظار کیوں کرتی ہے کہ وہ کسی مخیر کا انتظار کرے، اور جو جرمانہ نہیں دے سکتا اس کا جرمانہ حکومت خود ادا کرے۔ جہاں کروڑوں کے لاکھوں کے فنڈز حکومت اپنے اوپر لگاتی ہے، جہاں نئی نئی گاڑیاں لی جاتی ہیں، جہاں اپنی تنخواہیں بڑھائی جاتی ہیں، وہاں قیدیوں کے جرمانے جن کی تھوڑی سزا ہے اور وہ جرمانے کی وجہ سے رہا نہیں ہو رہے، اس پہ حکومت کو خود سامنے آنا چاہیے اور ان کے جرمانے ادا کر کے ان کو جیلوں سے رہا کر، تاکہ جو بوجھ ہے جیلوں پہ وہ کم ہو۔ امید ہے کہ حکومت اس سلسلے میں کوئی اہم قدم اٹھائے گی۔ دوسرا میں یہ بتانا چاہتا تھا کہ ہم نے لاہور میں ٹھوکر نیاز بیگ سے ملتان روڈ کی طرف اگر آئے نہر پہ، تو سڑک کے درمیان غیر قانونی کٹ بنائے گئے تھے، تو اس سلسلے میں ہم نے آواز اٹھائی تھی اسی پلیٹ فارم سے۔ اس پہ کچھ تھوڑا سا عمل ہوا ہے، اور تقریباً کوئی 23 غیر قانونی سمجھے کٹ تھے، تو کچھ کٹ جو ہے وہ متعلقہ محکموں نے ان کو بند کیے، جس سے انسانی جانیں جو ہیں وہ محفوظ ہوئی ہیں۔ اس کے لیے ہم حکومت کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہماری آواز سنی اور اس مسئلے کو دیکھا۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر۔ خدا حافظ۔